إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في سورة آل عمران: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. تم میں کچھ لوگ تو ایسے ضرور ہی رہنے چاہیے جو نیکی کی طرف بلائیں، بھلائی کا حکم دیں اور برائیوں سے روکتے رہیں. جو لوگ یہ کام کریں گے وہی فلاح پائیں گے. ناظرین اکرام، آج سے ہم انشاءاللہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے موضوع پر ایک نیا سلسلہ شروع کر رہے ہیں. یہ کہاں موضوع ہے اور ہم میں سے ہر شخص پر لازم آتا ہے کہ وہ اس اہم فریضے کو انجام دے. امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے معنی ہے نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا. معروف ہر وہ کام ہے جسے عقل اور دین نے اچھا جانا، اور منکر ہر وہ کام ہے جسے عقل اور دین نے برا جانا. امر بالمعروف و نہی عن المنکر ایک پیغمبرانہ کام ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی آخر الزماں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. یہ ہمارے ایمان کا لازمی جز ہے. چنانچہ اب یہ امت کی ذمہ داری ٹھہرتی ہے کہ وہ اس کار نبوت کو انجام دے. قرآن اور حدیث میں امر بالمعروف و نہی عن المنکر کو امت مسلمہ کا فریضہ قرار دیا گیا ہے، اور اس کی فرضیت پر پوری امت کا اتفاق ہے. البتہ فرضیت کی نوعیت پر علماء کے درمیان اختلاف ہے. بعض علماء اسے فرض عین قرار دیتے ہیں، یعنی ہر فرد پر یہ لازم ہے، لیکن بعض علماء اسے فرض کفایہ قرار دیتے ہیں کہ ایسا فرض کہ اگر امت کے کچھ افراد اس کام کو سر انجام دیں تو باقی امت سے یہ فرض ساقط ہو جائے گا. لیکن آج کے اس ماحول پر نظر ڈالیے تو ہم دیکھتے ہیں کہ بدی کی قوتیں جس تیزی سے پھل پھول رہی ہیں، پنپ رہی ہیں، خیر کی قوتیں اس کے مقابلے میں اس تیزی سے پیش رفت نہیں کر رہی. تو میں یہ کہوں گا کہ ایسے میں امر بالمعروف و نہی عن المنکر فرض عین بن جاتا ہے. ناظرین اکرام، معروف و منکر اخلاق اور بد اخلاقی کا نام نہیں ہے، بلکہ اس میں پورا دین شامل ہے. امر و نہی واعظ و تبلیغ تک محدود نہیں ہے، بلکہ یہ اقتدار کا تقاضا کرتی ہے، حکومت کا تقاضا کرتی ہے. امر بالمعروف و نہی عن المنکر کی وسعت کو، اس کی جامعیت کو ہم تین مختلف کاموں پر تقسیم کر سکتے ہیں. اول دعوت و تبلیغ، دوم جہاد فی سبیل اللہ، اور سوم ایک اسلامی ریاست کا قیام. ان میں سے ہر ایک کام امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہے. سنن ابی داؤد میں ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابن آدم کے ہر جوڑ پر صدقہ ہے. اپنے ملنے والے پر سلام کرنا صدقہ ہے، نیکی کا حکم دینا صدقہ ہے، برائی سے منع کرنا صدقہ ہے، راستے سے کسی تکلیف دہ چیز کا دور کر دینا صدقہ ہے. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہمیں نیکی کرنے اور نیکی کو پھیلانے والا بنا دے، بدی سے رکنے اور بدی کو روکنے والا بنا دے. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. اللهم صل على
سيدنا محمد وعلى آله وصحابه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحابه وسلم